وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين پچھلی آیات میں ہم نے میدان محشر میں اور جنت میں جنتیوں کا حال پڑھا ہے کہ جنت میں جنتی خوش ہوں گے نعمتوں میں ہوں گے اور آپس میں مکالمہ کر رہے ہوں گے ایک دوسرے سے بات چیت کر رہے ہوں گے پھر ہم نے جہنمیوں کا حال پڑھا کہ جہنمی قیامت کے دن جہنم میں ہوں گے بڑے سخت عذاب میں ہوں گے ایک طرف جہنم کا آگ کا عذاب اوپر بھی آگ نیچے بھی آگ ہر طرف آگ اور آگ کے سائے اور پھر جب بھوک لگے گی تو زقوم کا درخت جو ایسا درخت ہے حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اگر اس کا ایک قطرہ سمندر میں ملا دیا جائے تو تمام چیزیں خراب ہو جائیں ہر چیز کا ذائقہ خراب ہو جائے اگر زقوم کا ایک درخت جو ہے وہ ایک قطرہ وہ اگر سمندر میں ملا دیا جائے تو ہر چیز کا ذائقہ خراب ہو جائے ولیعاذ باللہ یہ ایک قطرے کی بات ہے تو یہ جہنمی تو پھر زقوم کو باقاعدہ کھائیں گے اور کھائیں گے بھی کس طرح کہ پیٹ بھر بھر کے فمالئون منہ البطون پیٹ بھریں گے اس سے جس طرح ہم نے پچھلے لیکچر میں پڑھا اور پھر یہ زقوم کا درخت اور پھر اس زقوم کے درخت کے علاوہ پھر ان کو گرم ترین پانی کھولتا ہوا ابلتا ہوا پانی پلایا جائے گا اور تو یہ جو پانی ہے اس پانی کو بھی وہ تھوڑا نہیں پئیں گے بلکہ اس پانی کو بھی پیاسے اونٹ کی طرح جس طرح اونٹ کئی بالٹیاں پی جاتا ہے پانی اس طرح کر کے پیاسے اونٹ کی طرح اس گرم پانی کو پئیں گے اور پھر فرمایا آخر میں ثم ان مرجعہم لإلی الجحیم یہ زقوم کا درخت اور یہ گرم ابلتا ہوا پانی یہ الگ سزا ہے اور پھر اس سزا کے بعد کوئی سکون کوئی وقفہ درمیان میں نہیں ہے پھر دوبارہ جہنم کی طرف لوٹ جانا ہے کبھی زقوم کا درخت کبھی ابلتا پانی کبھی جہنم آگ کا عذاب تو یہ وہ عذاب کے درمیان آپ سمجھیں جس طرح گیند ہوتی ہے تو وہ کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر جس طرح سورہ رحمان میں فرمایا یطوفون بینہا و بین حمیم آن کبھی جہنم میں اور کبھی گرم پانی کے درمیان لڑکتے پھریں گے کبھی ادھر کبھی ادھر تو ثم ان مرجعہم لإلی الجحیم پھر یہ زقوم کے درخت اور ابلتے ہوئے پانی کے بعد پھر دوبارہ جہنم کا عذاب شروع ہو جائے گا تو وقفہ نہیں ہے درمیان میں کلما خبت زدناہم سعیرہ جب بھی آگ ہلکی ہونے لگے گی ہم آگ بڑھا دیں گے جہنمی کہیں گے کاش کہ ہمیں ایک دن عذاب ہم سے ہلکا ہو جائے کچھ دیر کے لیے عذاب ہلکا ہو جائے وقال الذین فی النار لخزنت جہنم ادعوا ربکم یخفف عنا یوما من العذاب
جہنم میں جو لوگ ہوں گے وہ جہنم کے دروغہ سے کہیں گے کہ اللہ ہماری نہیں سنتے، تم اپنے رب کو پکارو کہ اللہ ہم سے ایک دن عذاب کا ہلکا کر دے، یخفف عنا یوما من العذاب. تو جہنم کے دروغہ ان سے کہیں گے کہ تم یہ بتاؤ کہ قالوا اولم تکو تأتیکم رسولکم بالبینات، کیا تمہارے پاس رسول روشن نشانیاں نہیں لائے تھے؟ قالوا بلا، وہ کہیں گے کیوں نہیں، وہ تو لائے تھے. تو پھر جہنم کے دروغہ کہیں گے قالوا فدعو، تم خود ہی پکارو، ہم تو نہیں پکار سکتے، ہمیں تو اللہ سے ڈر لگتا ہے. وما دعاء الکافرین الا فی ضلال، کافر پکاریں گے لیکن ان کی پکار جو ہے وہ فضول ہوگی، اس پکار کا کوئی جواب نہیں دے گا. تو اس عذاب میں کوئی وقفہ نہیں ہوگا اور یہ عذاب ہلکا نہیں ہوگا، یہ عذاب بڑھتا جائے گا مستقل. سورہ نبا میں فرمایا فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا، بس چکھو ہم ہرگز نہیں زیادہ کریں گے تمہیں مگر عذاب میں، عذاب ہی بڑھے گا، عذاب میں کمی نہیں آ سکتی، ولیعاذ باللہ. تو یہ سخت ترین عذاب، اللہ تعالی ہمیں اسے محفوظ رکھے. تو یہ سخت ترین عذاب کیوں ملے گا، اس کی وجہ کیا ہے، ان کے کیا ایسے اعمال تھے؟ تو اب آیت نمبر 69 میں اللہ تعالی اس عذاب کی وجہ بیان کر رہے ہیں، ان کا جرم بیان کر رہے ہیں. اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ نے یہ منظر کشی ہمارے سامنے کر دی اور بتا دیا ہمیں کہ یہ ان کو عذاب اس وجہ سے مل رہا ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو اس بدترین جرم سے بچا سکیں جو جس کی اتنی سخت سزا ہے. وہ بدترین جرم کیا ہے؟ فرمایا انہم الفوا آباءہم ضالین، ان کا جرم یہ تھا کہ بے شک انہوں نے پایا، الفوا الفا یلفی پانا، بے شک انہوں نے پایا تھا آباءہم اپنے آباؤ اجداد کو ضالین گمراہ. یہ گمراہ ماں باپ کے گھر پیدا ہوئے، ان کے ماں باپ گمراہ تھے. اب اللہ تعالیٰ کسی کو گمراہ ماں باپ کے گھر پیدا کر دے، کسی کو نیک ماں باپ کے گھر پیدا کر دے، یہ تو انسان کی اپنی خواہش تو ہوتی نہیں ہے، یہاں تک قصور نہیں ہے، قصور اگلا ہے. فہم علی آثارہم یہرعون، پس وہ ان کے آثار پر سرپٹ دوڑ رہے ہیں. ان کے ماں باپ گمراہ تھے، انہوں نے اپنی عقل استعمال نہیں کی، انہوں نے اپنی عقل کو بند کر لیا اور انہوں نے کہا کہ ہمارے ماں باپ جو کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں، اپنے ماں باپ کے نقش قدم پہ آنکھیں بند کر کے دوڑتے رہے. یہ ہے ان کا جرم کہ انہوں نے اپنے آباؤ اجداد کو گمراہ پایا تھا، بجائے اس کے کہ یہ اپنی عقل استعمال کرتے، اللہ نے ہر انسان کو عقل دی ہے، یہ اپنی عقل استعمال کرتے اور اللہ کے پیغام پر غور کرتے جو اللہ نے پیغام بھیجا، اور اللہ نے جو بار بار ڈرایا جہنم سے، اللہ نے جو جنت کی بات کی بار بار، جنت کی نعمتیں، اور اللہ نے بار بار عذاب سے ڈرایا. تو اب ان کا کام یہ تھا کہ یہ اللہ کی وحی پر، رسولوں کے ڈرانے پر اور ان چیزوں پر غور کرتے، لیکن انہوں نے کیا کیا، چونکہ ان کے ماں باپ گمراہ تھے تو یہ ماں باپ کے نقش قدم پر چلتے رہے، یہ سر پر دوڑتے رہے ماں باپ کے اثار قدم پر، ماں باپ کے قدموں کے نشان کے پیچھے دوڑتے رہے، انہوں نے ادھر ادھر توجہ کرنے کی کوئی زحمت نہیں کی. فہم علی آثارہم یہرعون، بس وہ ان کے آثار پر، ان کے قدموں کے نشان پر دوڑتے رہے. اکثر لوگوں کے گمراہ ہونے کی یہ وجہ ہوتی ہے کہ جو ماں باپ کرتے ہیں وہ بھی وہی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بار بار اس روش سے ڈرایا ہے، اور یہ ایسی روش ہے جو انسان کو جہنم میں لے جاتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ لقمان میں اور سورہ بقرہ میں بھی، سورہ لقمان آیت نمبر 21، سورہ بقرہ آیت نمبر 170. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ پیروی کرو اس کی جو اللہ نے نازل کیا. کون کہتا ہے؟ نبی کہتے ہیں، اللہ کے نمائندہ، اللہ کے نبی، اللہ کے برگزیدہ نبی بار بار انہیں ڈراتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں اس کی پیروی کرو جو اللہ نے نازل کیا ہے. اللہ نے اس لیے وحی اتاری ہے تاکہ انسان اصلاح کریں. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اس کی پیروی کرو جو اللہ نے نازل کیا ہے، اللہ کی کتاب کی،
جو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی اتاری اس کی پیروی کرو. وہ آگے سے کیا جواب دیتے ہیں؟ قالو بل نتبع ما الفینا علیہ آباءنا. وہ کہتے ہیں بلکہ ہم تو پیروی کریں گے اس کی جس پر ہم نے اپنے آباء و اجداد کو پایا. وہ کہتے ہیں ہم اپنے آباء و اجداد کے دین سے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں, اپنے آباء و اجداد کے دین پر چل رہے ہیں, غور کرنے کو تیار نہیں ہیں. اللہ فرماتے ہیں آباء و اجداد کا دین چھوڑو, آباء و اجداد صحیح ہیں غلط ہیں, انسان نے اپنے آباء و اجداد کی پیروی نہیں کرنی. انسان کا کام یہ ما انزل اللہ کی پیروی کرے, جو اللہ نے وحی بھیجی ہے ساتوں آسمانوں کے اوپر سے, انسان اس کی پیروی کرے, وہ قرآن کی صورت میں ہو, وہ حدیث کی صورت میں ہو. لیکن یہ کیا کہتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں ہم اپنے آباء و اجداد کی پیروی کریں گے. اللہ فرماتے ہیں اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون, کیا اگرچہ ان کے آباء و اجداد نہ کچھ عقل کرتے ہوں اور نہ ہدایت پاتے ہوں, اگرچہ ان کے آباء و اجداد اتنے گمراہ ہوں کہ وہ نہ عقل کرتے ہوں اور نہ وہ ہدایت پاتے ہوں, وہ گمراہ ہوں, بے وقوف ہوں, یہ پھر بھی آباء و اجداد کے پیچھے چلتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ تعجب سے فرما رہے ہیں. اور سورہ لقمان میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا, جب ان سے کہا جاتا ہے کہ مَا أَنزَلَ اللَّهِ کی پیروی کرو, پتہ لگا ہمارا دین صرف اور صرف مَا أَنزَلَ اللَّهِ ہے, جو اللہ نے اسمان سے اتارا صرف اور صرف وہ ہمارا دین ہے. کسی کی ذاتی بات, وہ کسی بڑے سے بڑے ولی کی ہو, صحابی کی ہو, کسی بزرگ کی ہو, پیر صاحب کی ہو, کسی بڑے سے بڑے کی ذاتی بات دین نہیں ہو سکتی. اگر دین ہے تو ما انزل اللہ ہے, اور ما انزل اللہ کی پیروی کر کے ہی اللہ کے غضب سے, اللہ کے عذاب سے بچا جا سکتا ہے. اور جب تک ما انزل اللہ کی پیروی نہ کی جائے اس وقت تک انسان جنت میں جانے کی توقع نہ کرے. تو جب ان کو کہا جاتا تھا کہ ما انزل اللہ کی پیروی کرو تو یہ کہتے تھے بلکہ ہم تو پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے آباء و اجداد کو پایا. اللہ نے فرمایا اولو کان الشیطان یدعوہم الی عذاب السعیر, کیا اگرچہ شیطان ان کے ماں باپ کو جہنم کے عذاب کی طرف لے جائے پھر بھی یہ ماں باپ کی پیروی کریں گے؟ اگر شیطان نے ان کے ماں باپ کو گمراہ کر دیا ہے اور ماں باپ جہنمی ہیں, یہ بھی پھر ماں باپ کی پیروی کریں گے اور ماں باپ کے نقش قدم پہ جہنم میں چلے جائیں گے؟ تو انسان کو غور کرنے کی ضرورت ہے کہ میں ماں باپ کی اندھا دھند پیروی نہیں کر سکتا, میں اپنے بزرگوں کی اندھا دھند پیروی نہیں کر سکتا. اور جو بزرگوں کی اندھا دھند پیروی کرتے رہے تو وہ تو ہم پڑھ رہے ہیں سورہ صافات میں, جو آج کا سبق ہے ہمارا, کہ جہنم میں جانے کی وجہ ہی یہ ہے کہ انہوں نے اپنے آباء اجداد کو گمراہ پایا تھا, یہ ان کے قدموں کے نشانوں پر سر پر دوڑتے رہے. اور تمام قوموں کی گمراہی کی بڑی وجہ یہی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس مسئلے کو ذکر کیا, یا تو اللہ نے چیزیں نہ بتائی ہوں, پھر کوئی بندہ کہے کہ جی مجھے غلطی لگ گئی, میں تو سمجھتا تھا ماں باپ ٹھیک ہیں. اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ بتایا. اب دیکھیے سورہ زخرف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, سورہ زخرف آیت نمبر 23 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِن نَذِيرٍ, اور اسی طرح نہیں ہم نے بھیجا آپ سے پہلے کسی بستی میں کوئی ڈرانے والا. یعنی جس بستی میں بھی جو بھی رسول آیا ہے تمام قوموں کی بات ہو رہی ہے. اللہ فرماتے ہیں مگر اس کے مالدار لوگوں نے کہا اِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ أُمَّا, بے شک ہم نے پایا اپنے آباء و اجداد کو ایک طریقے پر, یہاں امہ سے مراد طریقہ ہے, ہم نے اپنے آباء و اجداد کو ایک طریقے پر پایا, ایک دین پر, ایک رستے پر پایا, وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ, اور ہم ان کے اثار قدم کی پیروی کریں گے, ہم انہی کے اثار قدم کی اقتداء کریں گے. یہ ہر قوم نے اپنے نبی کو یہ جواب دیا. ہر قوم کے گمراہ ہونے کی بنیادی وجہ یہ رہی ہے. اللہ نے عمومی طور پہ تمام قوموں کا تبصرہ, تمام قوموں کا حال بیان کیا ہے. اور اللہ تعالیٰ جواب میں کیا فرماتے ہیں, قال اولو جئتکم, نبی نے کہا, جب جس نبی نے اپنی قوم کو دعوت دی, قوم نے یہی کہا ہم تو اپنے آباء و اجداد کی پیروی کریں گے, تو نبی نے جواب میں کیا کہا؟ نبی نے کہا اولو جئتکم بأهدى مما وجدتم علیہ آباءکم, کیا اگرچہ میں تمہارے پاس زیادہ ہدایت یافتہ چیز لے آؤں, کیا اگرچہ میں تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایسی چیز لے آؤں جو زیادہ ہدایت یافتہ ہے, جو زیادہ سیدھی راستہ, جو زیادہ سیدھا راستہ ہے اس سے جس پر تم اپنے آباء و اجداد کو پاتے ہو. اگر تمہارے ماں باپ کا راستہ غلط ہو اور میں تمہیں زیادہ بہتر راستہ بتا دوں تو پھر بھی تم ماں باپ کی پیروی کرو گے؟ قالوا انا بما ارسلتم به کافرون, تمام قوموں نے اپنے رسولوں سے کہا ہم تو
تمہیں جو دے کر بھیجا گیا ہے ہم تو انکار کرتے ہیں، ہم نہیں مانتے اس کو. اللہ فرماتے ہیں فانتقمنا منہم، پھر ہم نے ان سب سے انتقام لیا. یہ تو دنیا کا انتقام ہے، اور پھر جب جس کی دنیا تباہ اس کی پھر آخرت بھی تباہ، پھر جہنمی ولیعذ باللہ. یہی بات جو ہے وہ یہاں اللہ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے آباء اجداد کو گمراہ پایا تو وہ ان کے آثار قدم پہ سر پر دوڑتے رہے. ذرا غور کریں، میں بھی اور آپ سب بھی، کیا ہمارے ہاں بھی یہ کیفیت نہیں ہے؟ ہم میں سے کون ہے جو کہتا ہے کہ میں دیکھوں گا اللہ کیا فرماتے ہیں، میں پڑھوں گا کہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حکم ہے، میں نماز اس طرح پڑھوں گا جس طرح ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی، میں اس طرح زکوٰۃ دوں گا جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریقہ سکھایا، میں روزہ اس طرح رکھوں گا جس طرح ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھتے تھے، حج اس طرح کروں گا جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خضوع عنی مناسککم، میں نکاح و طلاق اور کاروبار اور دیگر تمام معاملات اس طرح سر انجام دوں گا جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے، میں توحید، عبادت، معاملات تمام اس طریقے کے مطابق کروں گا جس طریقے سے ہمیں ہمارے دین میں سکھایا گیا. ہم میں سے اکثر لوگ اپنے ماں باپ کے طریقے پر چلتے ہیں، وہ یہ غور کرنے کی زحمت ہی نہیں کرتے، حالانکہ جیسے انسان بالغ ہو جائے ماں باپ کی ذمہ داری ہے ماں باپ بچوں کو دین پڑھائیں، قرآن سکھائیں، حدیث سکھائیں، دین پڑھائیں. اگر ماں باپ نہیں سکھاتے، ماں باپ غلط رستے پر ہیں اور وہ دنیا کے اندر مگن ہیں، تو جب ایک انسان کو اللہ تعالیٰ فہم اور شعور دے اور وہ بالغ ہو جائے تو اس انسان کی ذمہ داری ہے کہ وہ انسان پھر خود توجہ کرے، خود غور کرے، وہ ماں باپ کے نقش قدم پر نہ چلے. ہمارے ہاں کیا ہے، جس طرح ماں باپ نماز پڑھتے ہیں ہم اسی طرح نماز پڑھتے ہیں. جو ماں باپ کا طور طریقہ ہے سونے کا، جاگنے کا، اٹھنے کا، بیٹھنے کا، اور جو ایک گھر کا طریقہ کار ہے، ہم اسی طریقہ کار کے مطابق چلتے رہتے ہیں. تو جو لوگ ماں باپ کے طریقے پر چلتے ہیں، میں آپ سے عرض کروں، وہ اگر سیدھا طریقہ بھی ہوگا، اگر ایک بندہ نہیں جانتا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کا کیا ہوگا، میں اگر اس کے ماں باپ سیدھے رستے پر بھی ہیں، پھر بھی وہ انسان صحیح نہیں ہے، کیونکہ وہ انسان اپنے ماں باپ کی پیروی کر رہا ہے، اللہ نے ماں باپ کی پیروی کا حکم نہیں دیا، چاہے ماں باپ صحیح کیوں نہ ہو. اگر ایک انسان کو نہیں پتا کہ اللہ کا یہ حکم ہے، اس کے ماں باپ جو کر رہے ہیں وہ کہتا ہے یہ صحیح کہہ رہے ہیں، میں ان کے مطابق چلتا ہوں، اگر اس کے ماں باپ صحیح بھی کر رہے ہوں، اس کو وہ عمل کرنے کا کوئی اجر نہیں ملے گا. اجر تو تب ملے گا جب ایک انسان اس لیے کوئی عمل کرے کہ یہ میرے رب کا حکم ہے، یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اجر تو تب ملے گا، ورنہ اجر تو نہیں ملے گا. آپ مجھے بتائیے کہ اگر ایک شخص جو ہے وہ اپنی عقل کے کہنے پر چلے، اپنی خواہش کے کہنے پر چلے، اکثر باتیں اپنی خواہش کی مانے، اور کبھی کبھی اس کا دل جو ہے اس کی خواہش اسے اچھا کام بھی کروا لے، تو کیا وہ اچھا کام اللہ کے ہاں قابل قبول ہوگا؟ ہرگز قبول نہیں ہوگا، کیونکہ یہ شخص اپنی خواہش نفس کے پیچھے چل رہا ہے. اگر خواہش نفس کے پیچھے چلتے چلتے اگر وہ دودھ پی لے شراب پینے کی بجائے، اگر وہ پانی پی لے پیاس بجھانے کی بجائے، تو کیا اسے دودھ پینے کا، پانی پینے کا ثواب ہوگا؟ ہرگز ثواب نہیں ہوگا. لیکن ایک شخص جو ہے وہ اس نے طے کیا ہوا ہے کہ میں نے شراب نہیں پینی، میں نے اللہ کے حرام کر جو اللہ نے چیزیں حرام کی میں نے وہ استعمال نہیں کرنی، اگر وہ ان کو چھوڑ کر جو چیزیں اللہ نے حلال کی ہیں وہ اللہ کے حکم کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ کلو مما فی الارض حلالا طیبہ، کہ زمین میں حلال اور پاکیزہ چیزیں کھاؤ، وہ اللہ کے حکم کو مد نظر رکھتے ہوئے حلال اور پاکیزہ کھاتا ہے، اسے ثواب نہیں ملے گا؟ ثواب ملے گا اسے اس کا. وہ اگر اللہ نے ایک چیز کی اجازت دی ہے انسان کو، اگر ایک شخص اس لیے اس چیز پر عمل کرتا ہے کہ میرے رب نے مجھے اجازت دی ہے، اگر ایک انسان تفریح بھی کرتا ہے، آرام بھی کرتا ہے، تو اس کو اس کا اجر ملتا ہے. اور اگر ایک شخص جو ہے وہ اللہ کے حکم پر عمل نہیں کر رہا، اپنے دل کے کہنے پر، ماں باپ کے کہنے پر، ماں باپ کے طور طریقے کے مطابق کوئی ایک اچھا کام بھی کر لیتا ہے، اس کے ذہن میں نہیں ہے کہ میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہ کام کر رہا ہوں، اس کے ذہن میں نہیں ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے میں اس لیے یہ کام کر رہا ہوں، اگر وہ ماں باپ کے پیچھے لگ کر اچھا کام بھی کر لے تو اسے اس کا کیا اجر ہونا ہے؟ اجر تو ہے جب ایک شخص کوئی کام اللہ کے لیے کرے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرے. انما الاعمال بالنیات، ہر عمل کا دار و مدار نیت پر ہے، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. جو بندہ اللہ اور اللہ کے رسول کے طریقے پر عمل کرتا ہے اس کو اس کا اجر ملتا ہے. ہجرت کتنا بڑا عمل ہے، صحیح بخاری کی پہلی حدیث ہے، ہجرت کتنا بڑا عمل ہے. اگر ایک شخص اللہ کے لیے ہجرت نہ کرے، کسی عورت سے نکاح کرنے کے لیے ہجرت کرے، تو اس کا اجر نہیں ملے گا. واضح حدیث ہے، فمن کانت ہجرتہ الی اللہ و رسولہ فہجرتہ الی اللہ و رسولہ، جس کی ہجرت اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف ہے
وہ ان کے لیے ہجرت کرتا ہے تو اس کو اس کا اجر ملے گا، اس کی ہجرت واقعی اللہ اور رسول کے لیے ہے. ومن کانت ہجرتہ الی دنیا یصیبھا، جو دنیا کے لیے ہجرت کرتا ہے، کچھ لوگوں نے، کچھ لوگ جو ہیں وہ پیسہ کمانے کے لیے یہاں سے دوسرے ملک چلے جاتے ہیں. کوئی بندہ کسی ایسے ملک سے جہاں دین پر عمل کرنا آسان نہیں ہے، وہاں سے خلیجی ممالک میں جہاں دین ہمارے ہاں سے بنسبت زیادہ آسان ہے دین پر عمل کرنا، ایک بندہ اس لیے نہیں وہاں جاتا کہ وہ دین پر عمل کرنا آسان ہے، وہ توحید زیادہ ہے، وہاں لوگ نماز زیادہ پڑھتے ہیں، وہ اس لیے وہاں جاتا کہ وہاں میرا کاروبار اچھا ہوگا، تو اس کو وہاں جانے کا کوئی ثواب تو نہیں ملے گا. تو جو بندہ دنیا کے لیے ہجرت کرے گا تو اس کی ہجرت پھر فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ، اس کی ہجرت اسی کی طرف ہے جس مقصد کے لیے اس نے ہجرت کی. تو ہمیں جیسے ہی اللہ تعالی ہمیں عقل و فہم اور شعور دے تو ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم غور کریں کہ اللہ کا کیا حکم ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اور ہم اس کی سٹڈی کریں، اور ہم اپنے آبا و اجداد کے دین پر چلنے کی بجائے ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے کہنے پر چلیں. اگر ہم اس کے مطابق نہیں چلتے تو پھر اگر ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کا کیا حکم ہے، اگر ماں باپ کا جو دین ہے، جو طریقہ کار، اگر ہم اس پہ چلتے رہیں، تو اگر ایک یہودی یہودی کے گھر میں پیدا ہو گیا، اس کا کیا جرم ہے کہ وہ یہودی کے گھر میں پیدا ہوا؟ اگر ایک شخص نے ماں باپ کے دین پر عمل کرنا ہے تو پھر ایک یہودی کو یہودی کے گھر میں پیدا ہونے پر اور یہودی ہونے پر اس کو سزا نہیں ملنی چاہیے، اس کے ماں باپ یہودی ہیں. ایک عیسائی وہ عیسائیوں کے گھر میں پیدا ہوا، اگر اس نے ماں باپ کے طریقے پر ہی چلنا ہے تو اس کو ماں باپ کے طریقے پر چلتا رہے، وہ عیسائی رہے، اس کو سزا نہیں ملنی چاہیے. ایک شیعہ جو ہے وہ شیعہ گھر میں پیدا ہوتا ہے، ماں باپ اس کے شیعہ ہیں. ایک کوئی شخص ایسے گھر میں پیدا ہوتا ہے جہاں بدعات اور خرافات ہیں، تو وہ اگر بدعات اور خرافات کرتا ہے اس کو اس کی سزا نہیں ملنی چاہیے. صرف وہی شخص پھر تمام لوگ ہی جو ہے جنتی ہونے چاہیے، نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ہم سے تقاضا یہ ہے کہ ہم ماں باپ کے طور طریقے پر چلنے کی بجائے ہم میں سے ہر شخص اپنی عقل استعمال کرے. سورہ اعراف کے شروع میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، سورہ اعراف آیت نمبر 3، پیروی کرو جو نازل کیا گیا تم پر تمہارے رب کی طرف سے. ولا تتبعوا من دونه اولیاء، اور اس کو چھوڑ کر اولیاء کی پیروی نہ کرو. ما انزل اللہ چھوڑ کر کسی کی پیروی کرنا، وہی کو چھوڑ کر کسی چیز کی پیروی کرنا، یہ در حقیقت اللہ کے علاوہ دیگر معبودوں کی پیروی کرنے کے برابر ہے، یہ شرک ہے. اللہ کے علاوہ کسی کی پیروی کرنا، اگر کوئی شخص اللہ کے علاوہ کسی کی پیروی کرے گویا کہ اس نے ان لوگوں کو اللہ کے علاوہ معبود بنا لیا ہے. صرف ما انزل اللہ کی پیروی ہو سکتی ہے اور کسی چیز کی پیروی نہیں ہو سکتی. بعض لوگوں سے کہا جائے کہ جی کتاب و سنت کے مطابق عمل کرو، اپنے طور طریقوں کو کتاب و سنت کے مطابق بناؤ. میری ایک بندے سے بات ہوئی، وہ کہنے لگا عقیدے کے کسی مسئلے کے بارے میں، میں نے کہا کہ قرآن میں تو یہ ہے، حدیث میں یہ ہے، تمہارا عقیدہ وہ ہے جو معاشرے میں مشہور ہے، جو ماں باپ کا عقیدہ ہے، تم نے وہ عقیدہ اپنایا ہوا ہے، قرآن میں اللہ یہ فرماتے ہیں، حدیث میں اللہ یہ فرماتے ہیں. مجھے کہنے لگا کہ یہ جو عقیدے ہیں ہم یہ دلائل کی بنا پر نہیں اپناتے، ہم تو عقیدے عقیدت کی بنا پر اپناتے ہیں، عقیدوں کے لیے دلائل کی ضرورت نہیں ہوتی. تو کہنے لگا کہ ہمارے عقیدے عقیدت کی بنا پر ہوتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ ما انزل اللہ کی پیروی کرو، عقیدہ ہے، عبادت ہے، نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج، معاملات، بین الاقوامی معاملات، ہم نے اپنی زندگی میں جو کچھ کرنا ہے اللہ کے حکم کے مطابق کرنا ہے. اللہ تو ہمیں اس کی ترغیب دیتے ہیں، اور ہم میں سے کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ماں باپ کے طریقے پر چل جائیں یا اپنی عقیدت اپنے جذبات کے مطابق عقیدہ بنا لیں، اللہ کے بارے میں خود ہی اپنی عقیدت سے ایک مسئلہ بنا لیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خود ہی اپنی عقیدت سے جذبات سے ایک رائے قائم کر لیں گے، جو بھی الٹی سیدھی رائے قائم کر لیں، ہرگز نہیں. دین کیا ہے؟ دین کتاب و سنت کا نام ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتاب و سنت کے پابند تھے، آپ اپنی مرضی سے دین پر عمل نہیں کرتے تھے. قرآن کریم میں آپ کو حکم ہے فاستمسک بالذی اوحی الیک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مضبوطی سے پکڑ لیں جو آپ پر وحی ہوا، چاہے وہ عقیدے کی بات ہو، چاہے وہ معاملات ہوں، چاہے وہ عبادات ہوں، جو وحی آپ پر ہوئی ہے اس کو مضبوطی سے پکڑ لیں. انک علی صراط مستقیم، آپ پھر سیدھے رستے پر ہیں، آپ سیدھے رستے پر ہیں. سیدھا رستہ کیا ہے؟ وحی کی پیروی کرنا.
اگر ایک انسان وحی کی پیروی نہیں کرتا تو وہ پھر جو ہے وہ اللہ کے انعامات نہیں پا سکتا، دنیا کے اندر کامیاب نہیں ہو سکتا، آخرت میں کامیاب نہیں ہو سکتا. ہم نے دیکھنا ہے ہمارا عبادت کا طریقہ کیا ہو، ہمارا عقیدہ کیا ہو، ہماری شکل و صورت کیسی ہو، ہمارا ظاہر کیسا ہو، ہمارا باطن کیسا ہو. ہمارے معاشرے میں ایک ٹرینڈ ہے، ہم معاشرے کے مطابق نہیں عمل کر سکتے. ہمارے گھر میں ایک ٹرینڈ ہے، ہم گھر کے مطابق عمل نہیں کر سکتے. اور اگر ہم گھر کے مطابق عمل کرتے رہیں گے، میں دیکھتا ہوں اکثر لوگوں کو نماز اس طرح پڑھتے ہیں جس طرح گھر میں ان کے لوگ نماز پڑھتے ہیں، حالانکہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہم قیام کرنا ہے تو کیسے قیام کرنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے قیام کرتے تھے، رکوع کرنا ہے کیسے رکوع کرنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے رکوع کرتے تھے، رکوع سے کھڑا ہونا کیسے کھڑے ہونا، کیا پڑھنا ہے، سجدے میں جانا ہے کیسے جانا ہے، سجدے میں ہمارے پاؤں کیسے ہونے چاہیے، ہماری انگلیاں کیسے ہونی چاہیے، کتنے اعضاء پہ سجدہ ہوتا ہے، سجدے سے اٹھنا ہے کیسے اٹھنا ہے، کتنی دیر بیٹھنا ہے. کچھ لوگ ہیں وہ رکوع میں جاتے ہیں، رکوع سے اٹھتے ہیں اور پوری طرح کھڑے نہیں ہوتے، سجدے میں چلے جاتے ہیں، سجدے سے اٹھتے ہیں پوری طرح بیٹھتے نہیں، دوبارہ سجدے میں چلے جاتے ہیں، بعض دفعہ کچھ پڑھتے نہیں درمیان میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو دیکھا کہ وہ تیز تیز نماز پڑھ رہے تھے، آپ نے ان کو فرمایا نماز پڑھ کے آئی، آپ کو سلام کیا، آپ نے فرمایا دوبارہ نماز پڑھو، تمہاری نماز نہیں ہوئی. دوبارہ انہوں نے نماز پڑھی، تیسری دفعہ نماز پڑھی، پھر وہ صحابی کہنے لگے اے اللہ کے نبی مجھے تو اسی طرح ہی پتہ ہے نماز کا، آپ بتا دیں میری نماز میں کیا غلطی ہے. آپ نے فرمایا کہ جب تم جو ہے وہ نماز پڑھو، رکوع کرو، سجدہ کرو تو ٹھہر ٹھہر کے سارے معاملات کرو. اور آپ نے فرمایا کہ جو بندہ ٹھہر ٹھہر کر نماز نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. تو نماز وہی قابل قبول ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پڑھ کر دکھائی. دیکھیے انسان کو ایسے لوگوں کے پیچھے نماز پڑھنی چاہیے جو لوگ سنت کے مطابق نماز پڑھتے ہیں، جو اس طریقے کے مطابق نماز پڑھتے ہیں جس طریقے سے اللہ اور اللہ کے رسول نے حکم دیا. انسان کو ایسے لوگوں کو امام بنانا چاہیے. باقی اگر ایک انسان جو ہے وہ کبھی کہیں گیا ہوا ہے تو وہاں اسے نماز کہیں رستے میں پڑھنی پڑ جاتی ہے تو وہ نماز پڑھ سکتا ہے، لیکن انسان باقاعدہ نماز اپنی ایسی جگہ پر پڑھے، ایسے امام کے پیچھے پڑھے کہ جو سنت کے مطابق عمل کرے اور اس طرح نماز پڑھے جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو امامت کے لیے بڑی کڑی شرائط بیان کی ہیں. جو شخص ادب و آداب کا دھیان نہیں رکھتا، آپ نے ایسے شخص کو امام بنانے سے روک دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ قبلہ رخ تھوک رہا تھا، تو امام تھا اپنی قوم کا، آپ نے فرمایا کہ اس کو امامت سے ہٹا دو، یہ بندہ امام بننے کے لائق نہیں ہے. اس کو اتنا ہی نہیں پتا کہ قبلہ جو ہے وہ مسلمانوں کی ایک عزت والی جگہ ہے، تو اس طرف وہ منہ کر کے تھوک رہا ہے، اس کو جو ہے ادب و ادب بھی نہیں ہے، ایٹیکیٹس بھی نہیں ہے، ایسا شخص امام نہیں بن سکتا. تو یہ دیکھیں کتنی چھوٹی چیز ہے یہ، لیکن اس کا بھی دھیان رکھا ہے. ایک شخص جو ہے وہ دین کے احکامات کو اس کو پتہ ہی نہیں ہے، پتہ ہے وہ عمل نہیں کر رہا، تو ایسے بندے کے پیچھے ایسے بندے کو امام بنانا چاہیے. امام تو بہتر سے بہترین بندہ ہونا چاہیے، جتنا بہترین ہو. باقی یہ ہے کہ اگر نہ اویلیبل ہو، نہ میسر ہو، انسان کو کوشش کرنی چاہیے انسان خود دین پہ سب زیادہ سے زیادہ عمل کرے، انسان خود امامت کرے. اگر ایسی صورتحال نہیں ہے پھر جو بہتر سے بہتر ملتا ہے انسان کو ایسا امام جو ہے وہ اپنانا چاہیے، اگر ایک انسان کو امام بنانے میں اختیار ہو تو. باقی اگر اختیار نہیں ہے کسی کو امام بنانے میں تو مجبوری میں پھر انسان جو ہے نماز ہو جاتی ہے. جس بندے کی اپنی نماز ہوتی ہے اس کے پیچھے ہماری نماز ہو جاتی ہے. ہماری نماز صرف ایسے شخص کے پیچھے نہیں ہوتی جو کافر ہو یا مشرق ہو. کافر مشرق جس کی اپنی نماز نہیں ہوتی اس کے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوتی. میں اس وقت نماز ہونے کا مسئلہ نہیں بیان کر رہا، میں بہتر کیا ہے، ہمارے دین کا ہم سے تقاضا کیا ہے. ایک تو ہے نماز ہو جانا. جب ہم ایک نماز پڑھتے ہیں تو بعض دفعہ ہمیں پوری نماز کا ثواب ملتا ہے، بعض دفعہ ہمیں نماز کا آدھی نماز کا ثواب ملتا ہے، بعض دفعہ ہمیں چوتھائی حصہ نماز کا ثواب ملتا ہے، بعض دفعہ ہمیں آٹھویں حصہ نماز کا ثواب ملتا ہے. درجات ہیں ہر چیز کے. اور بعض دفعہ نماز ہماری منہ پہ مار دی جاتی ہے، قبول نہیں ہوتی. تو نماز ہو جاتی ہے. جو بندہ سنت کے مطابق نماز نہیں پڑھتا اس کے پیچھے بھی نماز ہو جاتی ہے. جو بندہ اس کے اندر کوئی فسق و فجور، کوئی ایسی بات ہے، جھوٹ بولتا ہے یا کوئی ڈنڈی مارتا ہے دین کے معاملات میں، دنیا کے معاملات میں، وہ اگر امام ہے نماز اس کے پیچھے بھی ہو جاتی ہے. لیکن جیسی اس کی نماز قبول ہو رہی ہے تو اس کی نماز کا اثر ہماری نمازوں میں بھی آئے گا. تو ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ نماز امام ایسا ہو جو جتنا بہتر ہو سکے، تو ویسا امام مستقل ہونا چاہیے.
نہیں انفرادی نماز سے بہتر تو باجماعت نماز ہی ہے. کوئی ایسی جگہ آپ کو ملتی ہے جہاں باجماعت نماز ہوتی ہے اور وہاں سنت کے مطابق نماز ہوتی ہے تو انسان وہاں نماز پڑھ لے. اکیلی نماز پڑھنے سے بہتر انسان باجماعت نماز پڑھے. تو دیکھیے اب وہ جس شخص نے قبلہ رخ تھوکا تھا اسے نماز کے اندر تو نہیں تھوکا تھا, نماز کے علاوہ تھوکا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے شخص کو نماز ایسا شخص امام نہیں ہونا چاہیے. اتنا دین کے اندر دھیان رکھا گیا تو بہتر سے بہترین شخص امام ہونا چاہیے. تو بہرحال سنت کی پیروی جو ہے وہ بہت ضروری ہے. تو ہر چیز سنت کے مطابق ہے. نماز کے بعد اس لیے کی کیونکہ نماز دن میں سب سے زیادہ ہم جو عمل سب سے زیادہ کرتے ہیں وہ نماز ہے. اگر ہماری نماز سنت کے مطابق نہیں ہے تو باقی پھر چیزوں کی کیا اہمیت ہوگی. اگر ہماری نمازیں اللہ نے قبول کر لیں تو انشاءاللہ باقی اعمال بھی اللہ قبول کر لیں گے. اور اگر ہماری نمازیں ہی اللہ کے ہاں قبول نہ ہو سکیں تو باقی اعمال کی بھی حیثیت نہیں ہے. تو سب سے پہلے ہمیں اپنے نمازوں کی اصلاح کرنی ہے. اگر پہلے ہم نے غور نہیں کیا آج ہم غور کریں. ہم جو نماز پڑھتے ہیں نماز کا جو طریقہ کار ہم نے اپنایا ہوا ہے تو کیا یہ طریقہ کار ہم نے اپنے باپ ماں باپ سے سیکھا ہے کہ خود پڑھا ہے؟ اس کو خود پڑھیں. اللہ نے ہمیں لکھنے پڑھنے کی صلاحیت دی ہے, ہم پڑھ سکتے ہیں. احادیث مبارکہ عربی میں پڑھ سکتے ہیں, عربی میں پڑھیں. عربی میں نہیں پڑھ سکتے, اردو میں ترجمہ پڑھیں. احادیث کے اوپر حکم لگا ہوا ہے علماء کا, متفق علیہ حکم ہے. بعض احادیث میں اختلاف ہے, اکثر احادیث میں اتفاق ہے کہ یہ صحیح ہے کہ ضعیف ہے. صحیح احادیث پڑھیں اور دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طریقہ کار تھا, اس کے مطابق اپنی نمازیں سیٹ کریں, دیگر اعمال سیٹ کریں. یہاں جہنمیوں کے اللہ نے سخت ترین سزا بیان کی ہے اور پھر اللہ نے ان کا جرم بیان کیا. ان کا جرم یہ ہے کہ ماں باپ کے نقش قدم پر چلتے تھے. تو ہمارے ہاں بہت سارے مسئلے ان میں اختلاف پایا جاتا ہے. عقیدے کے مسائل ہیں, عبادات کے مسائل ہیں. بعض لوگ ان اختلافات میں پڑے رہتے ہیں یا اس طریقے پر عمل کرتے ہیں جو ان اس گروہ کے ہاں موجود ہے. یہ گروہ بندی جو ہے یہ دین کے اندر شدید نقصان دہ ہے. جب گروہ بندی آ جاتی ہے, وہ دین کے اندر ہو, وہ سیاست کے اندر ہو, وہ کسی بھی جگہ پر آ جائے, تو گروہ بندی انسان کی عقل معاف کر دیتی ہے. اور اللہ نے گروہ بندی کے بارے میں فرمایا ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء, سورہ نام کی آیت ہے کہ جو لوگ فرقوں میں بٹ گئے اور گروہ گروہ بن گئے, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء, وجہ کیا ہے؟ جو گروہ میں بٹ جاتے ہیں پھر وہ دیکھتے ہیں ہمارا گروہ کیا کہتا ہے, ہمارے گروہ کے بزرگ کیا کہتے ہیں. پھر وہ یہ نہیں دیکھتا اللہ اور اللہ کے رسول کا کیا حکم ہے, پھر وہ تحویل نہیں کرتا ہے. اس کو قرآن کی آیت پیش کی جائے, حدیث پیش کی جائے, وہ کہتے ہیں ہمارے بزرگ جو ہیں وہ یہ کام کرتے ہیں, ان کے پاس کوئی دلیل ہوگی. یہ نہیں کہتا ان کی یہ دلیل ہے, وہ کہتا ہے ان کے پاس کوئی دلیل ہوگی. بھئی یہ دلیل ہوگی, یہ تو مشرکوں کا انداز تھا. مشرک لوگوں سے کہا جاتا کہ تم شرک کر رہے ہو, تم شرک چھوڑ دو, ایک اللہ کی عبادت کرو. وہ کہتے تھے ہمارے آبا اجداد جو ہیں وہ سارے یہ کام کرتے رہے. تو جب وہ سارے یہ کام کرتے رہے, انہوں نے کہیں سے سنا ہوگا, انہوں نے کسی بزرگ سے سنا ہوگا, انہوں نے کسی کتاب میں پڑھا ہوگا. وہ بھی اسی طرح ظن و تخمین کے اوپر جو ہے وہ اپنے آبا اجداد کی پیروی کرتے تھے. اللہ نے قرآن میں ذکر کیا وما یتبع اکثرہم الا ظنا, ان میں سے اکثر ظن کی پیروی کرتے ہیں. اور ظن کیا ہے؟ ظن یہی ہے کہ ہمارے ماں باپ کوئی پاگل تو نہیں تھے, بے وقوف تو نہیں تھے. جب وہ ننگا طواف کرتے تھے, جب وہ بتوں کو پوجتے تھے, تو انہوں نے اپنے آبا اجداد کو دیکھا, انہوں نے اپنے آبا اجداد کو دیکھا, اور انہوں نے کسی بزرگ سے سنا ہوگا, کسی نبی سے سنا ہوگا, انہوں نے کسی دینی کتاب میں پڑھا ہوگا. یہ ہے ہوگا, اس کو اللہ نے ظن و تخمین قرار دیا. اللہ فرماتے ہیں انہم الا یظنون, قرآن کا مطالعہ کریں. اللہ فرماتے ہیں یہ اکثر لوگ ظن و تخمین کی پیروی کرتے ہیں, کوئی ٹھوس دلیل نہیں ہے. ہمارے ہاں بھی یہی ہوتا ہے, جب گروہ بن جاتے ہیں جی اب فلاں عقیدہ نور بشر کا مسئلہ آ جائے تو وہ یہ دیکھتے ہیں ہمارے بزرگ کیا کہتے ہیں, ہمارے مولوی صاحب, ہمارے پیر صاحب کیا کہتے ہیں. یہ نہیں دیکھتے اللہ کیا فرماتے ہیں. قرآن کریم کو پڑھیں, قرآن کریم کو پڑھنے سے مسئلہ بالکل واضح ہو جاتا ہے. قرآن کریم کے واضح آیات ہیں, اللہ نے خود فرمایا, اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی, کہہ دیجئے میں بشر ہوں تمہارا جیسا, مجھ میں اور تم میں فرق یہ ہے مجھ پر وحی اترتی ہے. یہ فرق ہے مجھ میں اور عام انسان میں. یہ قرآن کی آیت ہے, اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب ولا اقول انی ملک, میں نہیں کہتا کہ میں فرشتہ ہوں, میں نہیں کہتا میں عالم الغیب ہوں, میں نہیں کہتا میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں. اللہ نے نبی سے کہلوایا. ہمارے ہاں یہی مسئلے مختلف ہی ہیں. اور دلیل کیا ہے؟ دلیل کوئی نہیں ہے.
हमारे पीर साहब ये कहते हैं, हमारे बुजुर्ग ये कहते हैं, हमारे बुजुर्ग ये कहते हैं, अगर बुजुर्गों के पीछे चलना है, माँ बाप के पीछे चलना है, तो फिर इन लोगों का क्या कसूर है जिनका अल्लाह ने यहाँ सजा बयान की है। तो हर चीज के बारे में सवाल। अच्छा, कुछ लोग हैं वो ये फिरकों के पीछे चल रहे हैं, और ये फिरका वारियत को अल्लाह ने कुरान करीम में एक जगह शिर्क भी करार दिया है। वला तकूनू मिनल मुशरिकीन मिनल लदीन फरकू दीनहुम वकानू शिया, मुशरिकों में से ना हो जाओ जिन्होंने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया और गिरोहों में बट गए। अल्लाह ने इसको कुरान करीम में एक जगह शिर्क भी करार दिया, क्योंकि जब इंसान फिरका वारियत में आता है, फिर इंसान किताब सुनना छोड़ देता है, फिर कहता हमारे बुजुर्ग क्या कहते हैं, हमारे माँ बाप क्या कहते हैं, या हमारे जो बुजुर्ग हैं वो क्या कहते हैं। इंसान के सामने फिर दलील की अहमियत नहीं होती। तो ये फिरका वारियत तो जहर से ज़्यादा नुकसानदेह है। कुछ ऐसे लोग हैं वो कहते हैं वो फिरका वारियत से, इन चीज़ों से बिल्कुल चालू हैं, वो फिर क्या करते हैं, वो इन इख्तलाफी मसाइल के पीछे पड़ते ही नहीं। ये भी गलत रवैया है। कुछ लोग कहते हैं जी ये बस लोगों ने मसाइल बनाए हुए हैं, हम इन मसाइल के पीछे नहीं पड़ते, हम तो उम्मत के मसाइल जो है ना वो देखेंगे, हम तो ये करेंगे, हम तो वो करेंगे। ये जो मसाइल हैं कि अल्लाह के अलावा कोई आलिमुल गैब है कि नहीं, नबी नूर हैं कि बशर हैं, और अल्लाह के अलावा किसी और से मदद मांगी जा सकती है कि नहीं मांगी जा सकती, नमाज कैसे पढ़नी है, ज़कात कैसे देनी है, ये हमारे अमली मसाइल हैं। ये कुछ हमारे अकीदे के मसाइल हैं, कुछ हमारे अमल के मसाइल हैं। तो कुछ लोग इन इन चीज़ों को अहमियत ही नहीं देते, कहते हैं इस तरह भी कर लो, इस तरह भी कर लो, दोनों तरह ठीक है, हम किसी मसले में भी हम जो है वो कोई मौक़िफ़ नहीं रखते। गलत बात है। या तो उस मसले के बारे में दोनों अकायद रखें कि जहाँ कोई दलील वाज़े नहीं है, जहाँ दोनों तरफ के दलाइल मौजूद हैं, जहाँ दीन में दोनों बातें मौजूद हैं, दोनों इजाज़तें मौजूद हैं, तो वहाँ दोनों तरफ अमल कर लें। लेकिन जहाँ अल्लाह और अल्लाह के रसूल का एक वाज़े फैसला मौजूद है, तो वहाँ एक इंसान परवाही ना करे उसकी, इंसान के मैं इन मसलों में पढ़ता ही नहीं, इन मसलों में इख्तलाफ बहुत ज़्यादा है। इख्तलाफ होने का मतलब ये तो नहीं कि हम उस मसले को छोड़ दें। तौहीद और शिरक में कितना इख्तलाफ है, तो क्या तौहीद शिरक का मसला छोड़ देंगे? सबसे अहम मसला ही तौहीद और शिरक का है। अल्लाह ने शिरक माफ़ नहीं करना, बाकी अल्लाह जो चाहे माफ़ कर दें। तो अगर क़यामत के दिन अल्लाह ने जो है वो सवाल कर लिया तौहीद शिरक के बारे में, तो उसका क्या जवाब होगा? कोई जवाब नहीं होगा। हमारे पास एक ही हल है कि किताब सुन्नत का मुताला करें, और किताब व सुन्नत का मुताला करके इन मसलों को हल करने की कोशिश करें, इन मसलों को छोड़ देना। पिछले दिनों हमने पढ़ा कि अगर एक बंदा किताब व सुन्नत के अहकाम को तवज्जो ही ना दे, तो ये तकबर है, इस्तिकबार है। इन्नहुम कानू इज़ा क़ील लहुम ला इलाहा इल्लल्लाहु यस्तकबिरून, इसी सूरत में हमने पीछे पढ़ा है, जब कहा जाता था अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं, तो वो तकबर करते थे। तकबर क्या है? या तो इंसान माने ही ना, या इंसान परवाह ना करे। कुछ लोग हैं वो फिरकों में बटने की वजह से नहीं मानते, कुछ लोग जो है ना वो इन मसलों में पढ़ते ही नहीं, कहते हैं ये मसले जो है ना हम इन मसलों में पढ़ते ही नहीं, इनमें इतना इख्तलाफ है, हम पढ़ते ही नहीं। भाई इख्तलाफ है तो इख्तलाफ हल करना है। अगर दुनिया में हम हल नहीं करेंगे, अल्लाह ने आखिरत में हल कर देना है। इलल्लाहि मर्जिउकुम जमीअन फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम फीही तख्तलिफून, तुम सबने अल्लाह की तरफ लौटना है, फिर अल्लाह तुम्हें खबर देंगे जिसमें तुम इख्तलाफ करते थे। या तो हम दुनिया के अंदर अपने इख्तलाफ ख़त्म कर लें तो ठीक है, जो दुनिया में इख्तलाफ ख़त्म नहीं करेगा, अल्लाह ने आखिरत में फिर बताना है कि दूध क्या है, पानी क्या है, लेकिन अब आखिरत में इसलाह करने की गुंजाइश नहीं होगी। वो इसलाह तो दुनिया में करनी है। तो ना तो इंसान फ़िरका वारियत में पढ़ कर इंसान जो है वो इन मसलों के बारे में कोई मौक़िफ़ अपनाए, और ना इंसान इन चीज़ों को बिल्कुल जो है वो रद्दी की टोकरी में डाल दे, इन चीज़ों को परवाह ना करे। ये भी गलत रवैया, ये तकबूर है एक लिहाज से। इंसान को चाहिए कि इंसान का एक वाज़े मौकिफ हो, अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारना जायज़ है कि नहीं, अल्लाह के अलावा किसी की कसम उठा सकते हैं कि नहीं उठा सकते, अल्लाह के अलावा जो है वो कोई आलिमुल गैब है कि नहीं, अल्लाह की कोई सिफत किसी को दी जा सकती है कि नहीं दी जा सकती, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या हैसियत है हमारे दीन के अंदर, क्या वो इंसान थे कि वो इंसान नहीं थे, वो कोई इंसानों के अलावा कोई और मखलूक थे। ये हमारे अकीदे के मसाइल हैं। तो ये मसाइल भी हमारे हल होने चाहिए दलाइल के रोशनी में, और फिर जो हमारे इबादत वगैरह और मुआमलात के मसाइल हैं, हमारे यहाँ रसूम और रवाज हैं, हर मसले के बारे में हमारा एक मौक़िफ़ होना चाहिए, हमारा एक मुताला, एक हमारी एक स्टडी होनी चाहिए। ये नहीं कि बस जो सुन लिया जैसे बुज़ुर्गों ने बता दिया, जैसे फलां शख्स ने बता दिया, जैसे मैंने बता दिया, तो आपने अमल कर लिया। सब का काम है कि हर मसले के बारे में वो कोशिश करे कि मैं एक दफ़ा खुद अपनी आंखों से पढूं कि अल्लाह का क्या हुक्म है और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हुक्म है।
اگر کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تو دیکھیں ہمارے دین کے اندر اللہ نے دین مشکل نہیں بنایا, دین کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم کر نہیں سکتے اور اللہ نے ہمیں اس کا پابند بنا دیا ہو. ہم خود پڑھنے کی کوشش کریں, جہاں سمجھ نہیں آتی تو وہاں پھر علماء سے پوچھ لیں, وہاں پھر اللہ کا حکم ہے کہ ایسے علماء سے پوچھیں, ایسے لوگوں سے مسئلہ پوچھیں جن کے بارے میں ہمیں یقین ہو کہ وہ ہمیں دنیاوی تعصبات, ہمیں دنیاوی مفادات, ہمیں اپنا موقف نہیں بتائیں گے, ہمیں اپنے مسئلہ کی بات نہیں بتائیں گے, ہمیں اللہ کی بات بتائیں گے, اللہ سے ڈر کر ہمیں مسئلہ بتائیں گے. پھر ہمیں اگر خود پتہ نہ ہو تو ہمیں ایسے علماء سے پوچھ لینا چاہیے. لیکن ہر مسئلے کے بارے میں ہمیں یا خود تحقیق کریں یا پھر علماء سے پوچھیں, اور علماء سے پوچھیں دلیل کے ساتھ ان سے کہ اس بارے میں کیا موقف ہونا چاہیے اور اس کی کیا دلیل ہے, اس کے بارے میں اللہ نے کیا فرمایا ہے, اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے. تو اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم پوچھا جائے. اگر ہم اپنی کوشش کر لیں, کسی سے پوچھ لیں, پھر ہمیں اگر کوئی بندہ غلط بتا دے یا ہمیں خود ہم سے کوئی غلطی ہو جائے, ہم نے اپنی کوشش کر لی, اللہ نے ہمیں کوشش سے زیادہ مکلف نہیں کیا, ہم انشاءاللہ اللہ کے ہاں بری ذمہ ہوں گے. لیکن ہم پوری زندگی دنیا کے معاملات میں تو ہم بڑے عقل مند ہوں, ہر چیز کی خوب تحقیق کرتے ہوں, انٹرنیٹ ہے ہمارے پاس, ہر چیز ہے, اور دین کے مسئلوں کو ہم نے بالکل ہی چھوڑ دیا ہو تو اللہ کے ہاں سوال ہوگا اس بارے میں. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرۃ هم غافلون. اللہ نے تنقید کی ہے ایسے لوگوں پر, دنیا کی باتیں بڑی جانتے ہیں اور آخرت سے وہ غافل ہیں. تو آخرت کی باتیں وہ سب سے زیادہ اہم ہیں, وہ ہماری اصل زندگی سے متعلق ہے, دنیا تو ایک زندگی سے متعلق ہے اور یہ عارضی زندگی ہے, اور اس زندگی کی حیثیت اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر نہیں ہے. ہم اس زندگی کے لیے سب کچھ کرتے ہیں لیکن اپنی آخرت جو کہ اصل زندگی ہے اس کے لیے ہم کچھ نہیں کرتے. تو آج سے ہم سب جو ہیں وہ یہ اپنا ہم کوشش کریں کہ جو عقیدہ رکھنا ہے, جو عبادت کرنی ہے, جو معاملات کرنے ہیں تو اس کے بارے میں اللہ کا کیا حکم ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حکم ہے, تو ہم خود اس کو پڑھنے کی, سمجھنے کی یا پوچھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ماں باپ کا یا سنا سنایا دین جو ہے وہ اگر ہم نے اپنا لیا تو سنا سنایا دین اپنانے سے تو فرقہ واریت ہی پھیلے گی, وہی چیز ہوگی جو ہمارے معاشرے میں آج جس انداز کا دین موجود ہے. آپ کو پتہ ہے یہ سنا سنایا دین موجود ہے ہمارے ہاں, سنی, سننے کے مطلب سنے سنائے دین والے جو سنے سنائے دین پر عمل کرتے ہیں. تو ہمیں ماں انزل اللہ کی, اللہ کی کتاب کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کرنی ہے. اللہ فرماتے ہیں وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ. تم کیسے کفر کر سکتے ہو, تم میں اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں اور تم میں اللہ کا رسول موجود ہے. جب اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہوں, اللہ کا رسول موجود ہو, تو ایک انسان کفر کیسے کرے, ایک انسان صحیح رستے پر کیوں نہ چلے, ایک انسان غلط رستے پر کیوں چلے. جب آیات موجود ہیں, یا تو ہم کہیں کہ آیات ہم تک صحیح پہنچی نہیں ہے, احادیث مبارکہ ہم تک صحیح پہنچی نہیں ہے, ہمارا ایمان ہے کہ ہمارا دین محفوظ ہے. تو جب دین محفوظ ہے, اللہ کی آیات موجود ہیں, احادیث مبارکہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود موجود نہیں ہیں, آپ کے فرمانات موجود ہیں, تو ہر مسئلے کا حل تو ہمارے پاس موجود ہے, بس ہمیں اس کو تلاش کرنا ہے, تو پھر ہی اللہ کے غضب سے بچ سکیں گے. تو اللہ نے فرمایا انہم الفوا آباءہم ضالین, بے شک انہوں نے اپنے آباء و جداد کو گمراہ پایا, فہم علی آثارہم یہرعون, وہ ان کے آثار قدم پر سر پر دوڑتے رہے. ولقد ضل قبلہم اکثر الاولین, اور البتہ تحقیق گمراہ ہو گئے ان سے پہلے, اکثر الاولین پرانے لوگوں میں سے اکثر, صرف یہ قریش مکہ ہی گمراہ نہیں ہوئے, ان سے پہلے بھی پرانے لوگوں میں سے بھی اکثر گمراہ ہوئے تھے, زیادہ تر لوگ شیطان کے پیچھے چلنے والے ہیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ, اللہ فرماتے ہیں ہم البتہ تحقیق ہم نے بھیجے تھے ان میں بھی ڈرانے والے. جو پچھلی قومیں تباہ ہوئیں, یہ نہیں کہ ان میں نبی نہیں آیا تھا, نبی ان میں بھی آیا تھا لیکن انہوں نے مانا نہیں نبی کی باتوں کو. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ, ہم نے ان میں ڈرانے والے بھیجے تھے. فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ, بس دیکھیے کیسے ہوا انجام ڈرائے گئے لوگوں کا, جن کو ڈرایا گیا پھر ان قوموں کا کیا انجام ہوا جب انہوں نے نبیوں کی بات نہیں مانی. اِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ, سوائے اللہ کے چنے ہوئے بندوں کے. اللہ کے چنے ہوئے بندوں سے مراد نبی بھی ہیں اور نبیوں کے پیروکار بھی ہیں, سچے پیروکار جو نبیوں کی باتوں پر عمل کرتے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے پچھلی قوموں میں بھی نبی بھیجے تھے لیکن پچھلی قومیں اکثر گمراہ ہوئیں, پھر دیکھو کہ ان گمراہ ہونے والوں کا کیا انجام ہوا, اکثر لوگ تباہی کا شکار ہوئے سوائے اللہ کے انبیاء کے اور انبیاء کے سچے پیروکاروں کے.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بالقرآن اهتديت في رحمه تحلو الحياة شوقا.